बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलौ अन्न अहलल क़ुरा आमनु वत्तक़ौ लफ़तहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ज़। बरादरान इस्लाम और अज़ीज़ भाइयों, आज मैं साबिक़ा उम्मतों की हलाकत के असबाब बयान करूँगा कि वो कौन से असबाब हैं जिनकी वजह से साबिक़ा उम्मतें हलाक की गईं। अगर हम कुरान करीम का मुताला करें तो हमें यह बात मिलती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उम्मतों के साथ उनके आमाल जिस तरीक़े के होते हैं उसी तरीक़े से अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके साथ मामला करता है। अगर लोग अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाते हैं, अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के मुताबिक अमल करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन पर अपनी रहमतों के दरवाज़े खोल देता है और उन्हें अपनी बरक़ात से नवाजता है। और अगर वो अल्लाह के साथ कुफ्र करते हैं, उसके रसूल का इनकार करते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयतों निशानियों को झुटलाते हैं और मुअज़्ज़ात का इनकार करते हैं, रसूलों का ठट्ठा और मजाक उड़ाते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन कौमों को हलाक कर देता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि वलौ अन्न अहलल क़ुरा आमनु वत्तक़ौ लफ़तहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ज़। अगर बस्ती वाले ईमान लाते और तक़वा इख्तियार करते तो हम उन पर आसमान और ज़मीन से बरक़ात के दहाने खोल देते, उसके दरवाज़े खोल देते। और बंदे जब अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान नहीं लाते, उसकी हुक्म अदूली करते हैं, रूगर्दानी करते हैं, नाफरमानी करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत नहीं करते और कुफरान नेमत करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसी कौमों पर अपना अज़ाब मुसल्लत करता है और ऐसी कौमों को हलाक कर देता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया वदरबल्लाहु मसलन क़र्यतन कानत आमिनतन मुतमइन्नह यातीहा रिज़्क़ुहा रगदन मिन कुल्लि मकानिन फ़कफ़रत बिअनअमिल्लाह फ़अज़ाक़हा अल्लाहु लिबासल जूइ वल खौफ़ि बिमा कानू यस्नऊन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक बस्ती वालों की मिसाल बयान की जो कि मामून और मुतमईन थी। उनके पास हर जानिब से रिज़्क़ पहुँचता था। उन्होंने अल्लाह की नेमतों के साथ कुफ्र किया, कुफरान नेमत किया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें भूख और खौफ का लिबास पहना दिया। वो भुखमरी का शिकार हो गए, खौफ में मुब्तला हो गए। किस वजह से? बिमा कानू यस्नऊन, अपने बुरे आमाल की वजह से। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़ाब की वजह, लोग जब अज़ाब से दो चार किए जाते हैं तो क्यों अज़ाब से दो चार किए जाते हैं, उसकी वजह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाई वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम। तुम्हें कोई भी मुसीबत नहीं पहुँचती है मगर वो तुम्हारी कमाइयों का, तुम्हारे हाथों की कमाइयों का नतीजा होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उम्मतों की हलाकत के बहुत सारे असबाब कुरान करीम में बयान फरमाए हैं। उनमें से चंद असबाब मैं ज़िक्र करता हूँ। पहला सबब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ बंदे कुफ्र करने लगे और रसूलों का इनकार करने लगे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसी कौमों को अज़ाब से दो चार करता है। कौम नूह ने भी ऐसा ही किया
قوم عاد نے بھی یہی کیا، قوم سمود نے بھی یہی کیا، قوم لوط نے بھی یہی کیا، اصحاب مدین نے بھی یہی کیا، اور ان سب کا ذکر اللہ رب العالمین نے سورہ فرقان میں کیا۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا، اور ہم نے ان کے ساتھ ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو ان کا وزیر بنایا۔ فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا، اور ان سے کہہ دیا کہ تم دونوں ان لوگوں کی طرف جاؤ جو ہماری آیتوں کو جھٹلا رہے ہیں۔ پھر فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا، پھر ہم نے انہیں تباہ و برباد کر دیا۔ وَقَوْمَ نُوحٍ لَمَّا كَذَّبُوا الرُّسُلَ، اور قوم نوح نے بھی جب رسولوں کو جھٹلایا، اغرقناہم، ہم نے انہیں غرق کر دیا۔ وجعلناہم للناس آیہ، اور ان لوگوں کے لیے نشان عبرت بنا دیا۔ وآتدنا للظالمین عذابا علیما، اور ہم نے ظالموں کے لیے دردناک عذاب مہیا کر رکھا ہے۔ وعادا وثمودا واصحاب الرس وقرونا بین ذلک کثیرا، اور عادیوں اور سمودیوں اور کنویں والوں کو اور ان کے درمیان کی بہت سی امتوں کو ہلاک کر دیا۔ وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا، ہم نے ان کے سامنے مثالیں بیان کی، پھر ہر ایک کو بالکل ہی تباہ و برباد کر دیا۔ وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا، اور یہ لوگ اس بستی کے پاس سے بھی آتے جاتے ہیں جن پر بری طرح کی بارش برسائی گئی، کیا یہ پھر بھی اسے دیکھتے نہیں؟ حقیقت یہ ہے کہ انہیں مر کر جی اٹھنے کی امید ہی نہیں ہے۔ بل کانوا لا یرجون نشورا۔ تو اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر ان قوموں کا ذکر کیا اور ان کی ہلاکتوں کا سبب بھی بیان کیا کہ انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا۔ دوسرا سبب، جب فساد کی زیادتی ہو جائے، دنیا میں فساد برپا ہو جائے اور خباثتیں زیادہ پھیل جائیں، برائیاں زیادہ پھیل جائیں، زناکاری فحاشی عام ہو جائے، تو اللہ رب العالمین ایسی قوموں کو ہلاک کر دیتا ہے، ایسی قوموں پر اپنا عذاب مسلط کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا، جب ہم کسی بستی والے کو ہلاک کرنے کا ارادہ کر لیتے ہیں تو ان کے خوشحال لوگوں کو حکم دیتے ہیں کہ پھر وہ کھلی نافرمانی کرنے لگتے ہیں، ان پر عذاب ثابت ہو جاتا ہے، پھر ہم انہیں تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین جب لوگ برائیوں میں مبتلا ہو جائیں تو اللہ رب العالمین ایسی قوموں کو ہلاک کر دیتا ہے، اگرچہ ان میں کچھ صالح اور نیک لوگ ہی کیوں نہ موجود ہوں۔ ام المومنین زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا الہ الا اللہ ویل للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم یاجوج وماجوج مثل هذه وجعل بأصبعه الإبهام والتي تليها۔ قالت زینب فقلت یا رسول اللہ أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم اذا كثر الخبث۔ آپ نے بیان فرمایا لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں، عربوں کے لیے ویل ہے ایسے شر سے جو ان کے قریب ہے، جو ان سے قریب تر ہے۔ آج یاجوج ماجوج کا وہ بند کھول دیا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انگوٹھے اور اس کے بعد والی انگلی سے ملا کر کے اس طریقے سے لوگوں کے سامنے بیان فرمایا۔ زینب کہتی ہیں میں نے کہا اے اللہ کے رسول، کیا ہم ہلاک کر دیے جائیں گے جبکہ ہم میں نیک لوگ موجود ہوں گے؟ آپ نے بیان فرمایا ہاں، جب ان میں خباثتیں زیادہ ہو جائیں، برائیاں عام ہو جائیں تو اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو ہلاک کرتا ہے۔
उम्मतों की हलाकत का तीसरा सबब अल्लाह की नेमतों का इनकार, कुफरान नेमत, और उसका शुक्र न अदा किया जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अज़ाब को हम दावत देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन के अज़ाब का नाजिल होने का सबब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, वदरबल्लाहु मसलन क़र्यतन कानत आमिनत मुतमइन्नह यातीहा रिज़्क़ुहा रग़दन मिन कुल्लि मकानिन फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह फ़अज़ाक़हा अल्लाहु लिबासल जूइ वल ख़ौफ़ि बिमा कानू यसनऊन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में साफ लफ्ज़ इस्तेमाल किया, फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह, अल्लाह की नेमतों के साथ इन्होंने कुफ्र किया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनमें भुखमरी आम कर दी और इन पर खौफ मुसल्लत कर दिया कि ये लोग भूखे मर जाएंगे। चौथा सबब उम्मतों की हलाकत का चौथा सबब ये है कि जब लोग नाप तोल में कमी करने लगें, अल्लाह के बंदों के हुकूक को अदा न करें और किया हुआ अहद तोड़ दें, अल्लाह के अहकामात का इनकार करें और उससे एराज़ करें, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसी कौमों पर अपना अज़ाब मुसल्लत करता है। इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से मरवी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या माशल मुहाजिरीन खम्सुन इज़ब्तुलीतुम बिहिन व अऊज़ु बिल्लाहि अन तुदरिकुहुन। ऐ मुहाजिरीन की जमात, 5 ऐसी चीज़ें हैं कि तुम उनके अंदर मुब्तला हो जाओ और मैं अल्लाह की पनाह तलब करता हूँ कि ये तुम्हें लाहिक हों। लम तज़हरिल फ़ाहिशतु फ़ी क़ौमिन क़त हत्ता युअलिनु बिहा इल्ला फ़शा फ़ीहिमुत ताऊन। किसी कौम में कभी ज़िनाकारी आम नहीं होती, यहाँ तक कि वह ज़िना आम तौर से करने लगते हैं तो उनमें ताउन की बीमारी भी आम हो जाती है। वल औजाउल्लती लम तकुन मदद फ़ी असलाफ़िहिमुल्लज़ीना मदौ, और ऐसी तकलीफ़ देह चीज़ें उनके अंदर ज़ाहिर होती हैं कि उनसे पहले लोगों में वो चीज़ ज़ाहिर नहीं होती। वलम यनक़ुज़ुल मिक्याल वल मीज़ान इल्ला उख़िज़ू बिस्सनीन व शिद्दतिल मऊनह व जौरि सुल्तान अलैहिम वलम यमनउ ज़कात अमवालिहिम इल्ला मुनिउल क़त्र मिनस समा वलौलल बहाइम लम युमतरू। आपने बयान फरमाया कि जब लोग नाप तोल में कमी करने लगते हैं तो उनके ऊपर कहत साली मुसल्लत हो जाती है और हुक्मरानों का जुल्म उनके ऊपर आम हो जाता है। और जब लोग अपने मालों की ज़कात नहीं अदा करते तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान से बारिश रोक लेता है। अगर चौपाए न हो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन एक कतरा भी नाजिल न करे। वलम यनक़ुज़ू अहदल्लाह व अहद रसूलिह, और जब लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन से किया हुआ अहद और उसके रसूल से किया हुआ अहद तोड़ देते हैं, इल्ला सल्लल्लाहु अलैहिम अदुव्वन मिन गैरिहिम फ़अख़ज़ू बअद मा फ़ी अयदीहिम, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन पर बाहरी दुश्मनों को मुसल्लत कर देता है तो इनके मालों को वो लेकर चले जाते हैं। वमा लम तहकुम अइम्मतुहुम बिकिताबिल्लाह व यतखय्यरून मिम्मा अंज़लल्लाह इल्ला जअलल्लाहु बअसहुम बैनहुम, और जब उनके हुक्मरान अल्लाह की किताब के मुताबिक फ़ैसला नहीं करते और उनमें वो इख्तियार अपने आप को बाइख्तियार समझ लेते हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल किया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके दरमियान खाना जंगी की सूरत पैदा कर देता है। 5वां सबब उम्मतों की हलाकत का ये है कि जब लोग दुनिया हासिल करने की कोशिश करने लगें, दुनिया हासिल करने के लिए उसी में गर्क हो जाएं और आखिरत को भुला दें, तो ऐसी सूरत में यह लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के अज़ाब को दावत देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस अम्र बिन औफ अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की आती है, आपने बयान फरमाया, फ़वल्लाहि मल फ़क़्र अख़शा अलैकुम वलाकिन्नी अख़शा अलैकुम अन तुबसतद दुनिया अलैकुम कमा बुसितत अला मन कान क़ब्लकुम फ़तनाफ़सूहा कमा तनाफ़सूहा व तुहलिककुम कमा अहलकतहुम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम, मैं तुम पर फ़क़्र व फ़ाक़ा से नहीं खौफ खाता, मुझे फ़क़्र व फ़ाक़ा का खौफ नहीं है, लेकिन मैं तुम पर डर रहा हूँ कि तुम पर दुनिया फैला दी जाएगी जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर फैला दी गई थी,
تو تم ان کے اندر منافسہ کرنے لگو گے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنے لگو گے، جیسا کہ وہ لوگ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے رہے۔ وَتُهْلِكَكُمْ كَمَا أَهْلَكَتْهُمْ، تو یہ تمہیں بھی ہلاکت میں ڈال دے گا جس طریقے سے انہیں ہلاکت میں ڈال دیا تھا۔ چھٹا سبب امتوں کی ہلاکت کا یہ ہے کہ جب مال کی محبت زیادہ ہو جائے، مال حاصل کرنا لوگوں کا مطمع نظر بن جائے اور مال کی محبت زیادہ ہو جائے اور اس کے اندر جو فقیروں کے، غریبوں کے، مسکینوں کے جو حقوق بنتے ہیں وہ نہ ادا کرے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کا عذاب ایسے لوگوں پر آ جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اتقوا الظلم، ظلم سے بچو، فإن الظلم ظلمات یوم القیامہ، اس لیے کہ ظلم قیامت کے دن تاریکیوں کی شکل میں ہوگا۔ واتقوا الشح، بخالت سے بچو، بخیلی سے بچو، فإن الشح أهلك من كان قبلكم، اس لیے کہ بخیلی نے تم سے پہلی امتوں کو ہلاکت میں ڈال دیا۔ حملهم على أن سفكوا دماءهم، انہیں مجبور کیا کہ وہ خون بہانے لگے۔ واستحلوا محارمهم، اور اللہ کے حرام کردہ چیزوں کو وہ حلال کرنے لگے۔ امتوں کی ہلاکت کا ساتواں سبب یہ ہے کہ جب لوگ سودی کاروبار کرنے لگیں، سود کھانے لگیں، سودی معاملہ کرنے لگیں اور زنا کا انتشار ہو جائے، تو اللہ رب العالمین ایسی قوموں کو ہلاک کر دیتا ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، ما ظہر فی قوم الربا والزنا الا احلوا بانفسهم عقاب اللہ عز وجل، جس قوم میں زنا اور سود ظاہر ہو جائے تو وہ لوگ اللہ رب العالمین کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث آتی ہے، آپ نے بیان فرمایا، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتى يعلنوا بها الا فشا فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مدت في اسلافهم الذين مضوا، جس قوم میں زناکاری عام ہو جاتی ہے یہاں تک کہ وہ علانیہ کرنے لگتے ہیں تو ان میں طاعون کی بیماری اور ایسی ایسی بیماریاں دکھائی دیتی ہیں جو کہ ان سے پہلے لوگوں میں نہیں دکھائی دیتی تھیں۔ امتوں کی ہلاکت کا آٹھواں سبب یہ ہے کہ جب اللہ رب العالمین کی طرف بلانے والے داعی حضرات امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینے سے کوتاہی برتنے لگیں اور اسے صحیح طریقے سے انجام نہ دیں، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کا عذاب تمام لوگوں کو گھیر لیتا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصي هم اعز منهم وامنع لا يغيرون الا عمهم الله بعقاب، جس قوم میں معاصی کا ارتکاب ہونے لگے جبکہ اس میں رہنے والے بہت سارے لوگ اس کو ہٹا سکتے تھے، اس سے روک سکتے تھے، اس سے منع کر سکتے تھے، لیکن وہ لوگ نہ منع کرتے تھے، نہ روکتے تھے، نہ ٹوکتے تھے، تو اللہ رب العالمین ان سب کے اوپر عذاب مسلط کر دیتا ہے، ان سب کو اپنے عذاب میں گھیر لیتا ہے۔ نواں سبب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اذا تبایعتم بالعینہ واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع وترکتم الجہاد سلط اللہ علیکم ذلا لا ينزع حتى ترجعوا الى دینکم۔ نواں سبب امتوں کی ہلاکت کا یہ ہے کہ جب لوگ جہاد چھوڑ دیں اور یہ سمجھنے لگے کہ ہمیں زمین میں ہمیشہ رہنا ہے، زمین سے کبھی جانا ہی نہیں ہے، مرنا ہی نہیں ہے، اللہ کی بارگاہ میں اٹھنا ہی نہیں ہے، اپنے کیے ہوئے کا حساب ہی نہیں دینا ہے، تو ایسی صورت میں آپ نے بیان فرمایا، اذا تبایعتم بالعینہ، جب تم بیعینہ کرنے لگو اور گائے کی دم تھام لو، پکڑ لو اور کھیتی سے راضی ہو جاؤ، جہاد کو چھوڑ دو، تو اللہ رب العالمین تم پر ذلت مسلط کر دے گا،
یہ ذلت تم سے اس وقت تک نہیں اٹھائی جائے گی جب تک کہ تم اپنے دین کی طرف نہیں پلٹو گے۔ 10واں سبب امتوں کی ہلاکت کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے مخالفت کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم عدولی کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوامر کا انکار کرنا۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم عدولی سے بچنا چاہیے، ورنہ انہیں فتنہ پہنچے گا یا دردناک عذاب سے دوچار کیے جائیں گے۔ 11واں سبب امتوں کی ہلاکت کا یہ ہے کہ جب لوگ دین میں غلو کرنے لگے، جب دین میں لوگ غلو کرنے لگیں، جتنا کرنا ہے اتنا نہیں بلکہ اس سے آگے آگے بڑھ کر کرنے لگیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یہ سابقہ قوموں کی ہلاکت کا سبب تھا۔ آپ نے بیان فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَالْغُلُوَ فِي الدِّينِ، تم لوگ دین میں غلو کرنے سے بچو، فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمُ الْغُلُوَ فِي الدِّينِ، اس لیے کہ تم سے پہلے جو امتیں ہلاک کی گئیں انہوں نے دین میں غلو اختیار کیا تھا، دین میں غلو کرتے تھے، دین میں غلو کرتے تھے، جتنا اللہ نے اور اس کے رسول نے بیان فرمایا اتنے پر اکتفا نہیں کرتے تھے بلکہ اس سے آگے بڑھ جاتے تھے، جو اللہ اور اس کے رسول کا حکم نہیں ہوتا تھا، اور دین میں غلو سے کام لیتے تھے۔ اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مرتبہ اور مقام اونچا کرنے سے اور غلو کرنے سے منع فرمایا۔ آپ نے بیان فرمایا لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم فإنی عبد اللہ ورسولہ فقولوا عبد اللہ ورسولہ، میرا مقام اور مرتبہ میری حد سے اونچا نہیں کرنا۔ جس طریقے سے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کا مقام ان کی حیثیت سے اونچا کر کے ان کو الوہیت کے مقام پر پہنچا دیا، میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، لہذا مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہو۔ تو یہ چند اسباب تھے سابقہ امتوں کی ہلاکت کے۔ اگر یہی سب کام ہم بھی کرنے لگیں تو اللہ رب العالمین ہمیں بھی عذاب سے دوچار کرے گا۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ رکھے اور ان اسباب سے بھی محفوظ رکھے جو عذاب کا موجب ہو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم۔